کوٹلی آزاد کشمیر کی تحصیل چڑھوئی میں بھی عوام بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ سڑک پختہ نہ ہونے کے باعث لوگ اسپتال تک بھی پہنچنے کے لیے منٹوں کا فاصلہ گھنٹوں میں طے کرنے لگے۔ غلام مرتضیٰ کی رپورٹ دیکھیے۔ آزاد کشمیر کوٹلی کی تحصیل چڑھوئی کے شہری دور جدید میں بھی بنیادی سہولیات سے محروم، شہری سیاہ جھنڈے لے کر احتجاج کرنے لگے۔ اپنے گراؤنڈ میں بیٹھے ہیں، آ کر غریبوں کا حال دیکھیں جو سڑک پہ۔ شہریوں کو اسپتال تک جانے کے لیے منٹوں کا فاصلہ گھنٹوں میں طے کرنا پڑتا ہے۔ اہل علاقہ نے حکومت آزاد کشمیر کو 3 ماہ کا وقت دے دیا اور مزید کہا کہ اگر ہمارے مطالبات نہ مانیں گے تو ہم دھرنا دیں گے۔ آپ ہماری روڈ کی حالت دیکھیں، بالکل ٹوٹی پھوٹی ہے، مطلب اور دیکھیں آگے پیچھے روڈ ان سے یہ بالکل بدتر ہے، 18-20 سال ہو گئے ہیں، مطلب نہ کسی نے کوئی انسپیکشن نہیں لیا۔ دور جدید میں بھی بنیادی سہولیات کا فقدان حکومت آزاد کشمیر اور عوامی نمائندوں کے دعووں کی کڑی کھول رہا ہے۔ کیمرامین راجہ حسیب صادق کے ساتھ غلام مرتضیٰ، سچ نیوز، آزاد کشمیر۔